نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی کے گنبد پر تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. السلام علیکم جی, میں عمر اجمل سنا ایف ایم ریڈیو نیٹورک سے ہم سب مل کر وائس آف بلوچستان کے ساتھ ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں ڈاکٹر علامہ محمد اقبال مفکر پاکستان کو. آپ سب بھی اپنی پسند کا شعر پڑھیں, ریکارڈ کریں اور اس کے بعد اسے بھیجیں وائس آف بلوچستان کو تاکہ آپ بھی اس ٹریبیوٹ کا حصہ بن سکیں.